ہم نئے سال کا آغاز ایک خوبصورت الفاظ سے کرتے ہیں. جب آپ اپنے رب سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کے دلوں میں صرف صرف ہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے آگے آتے ہیں. نئے سال کے کاؤنٹ ڈاؤن کے ساتھ ہم 2020 کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور آج ہم اللہ تعالیٰ سے ان دعاؤں کے ساتھ, یا اللہ آج میری یہ دعا قبول کرنا, تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ, تجھے تیرے قریب ہونے کا واسطہ, تجھے تیرے رحیم ہونے کا واسطہ. یہ انسان جو بھی یہ دعا سن رہا ہے, یہ میرا بہت ہی پیارا, اس کی زندگی میں خوشیوں سے بھر دے, اس کو ہر دکھ تکلیف اور پریشانی سے بچانا, اس کو ہر ناگہانی آفات اور ہر بیماری سے بچانا, اس کو بہت آگے بڑھانا اور ترقی دینا. آمین. جتنی اس کو تیری ذات سے امیدیں ہیں اس سے زیادہ اس کی مدد فرمانا. آمین. اس کی زندگی میں اجالا بھرنا اور اس کا نصیب بہت اچھا کرنا. یہ دعا ہر انسان کو بھیجنا جو آپ کو بہت عزیز ہو. کیا پتا کس وقت کسی کی دعا بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے. آمین. شکریہ. جزاک اللہ. اگر ان دعاؤں کے الفاظ نے آپ کے دل پر اثر کیا ہو اور یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اس کو پلیز لائک اور شیئر کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. اور شان سے جیئے اور اپنوں کا مان رکھیں. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.